खबरों के सिलसिले का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं अहम कौमी शाहराहों समेत मोटरवे पर धुंध का राज कायम है। मोटरवे M3 पर धुंध छा गई। मोटरवे M3 को फैजपुर इंटरचेंज से जड़ावाला तक बंद कर दिया गया है। इसी हवाले से तफसीलात जान लेते हैं मोहम्मद अली नारो। जी मोहम्मद अली, बताइएगा। जी बिल्कुल, सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ साथ धुंध की शिद्दत भी बढ़ने का सिलसिला जारी है। मोटरवे M3 को जड़ांवाला इंटरचेंज था फैजपुर इंटरचेंज मुकम्मल तौर पर हर तरह की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। मोटरवे पर धुंध का राज है, जिसकी बाइस जो है हद निगाह बहुत कम रहने के बाद जो है मोटरवे को बंद किया गया है हर तरह की ट्रैफिक की जानिब के लिए, जिसके बायस जड़ांवाला इंटरचेंज पर ट्रैफिक की तवील कतारें लग गई हैं। दूसरी जानिब M4 की बात की जाए तो M4 को अब्दुल हकीम का पिंडी भटियां हैवी ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है, जिसके बायस कमालपुर इंटरचेंज, साहिया वाला इंटरचेंज, डिप्टी वाला इंटरचेंज, अमीनपुर बंगला इंटरचेंज पर जो है वो ट्रैफिक की तवील कतारें लग गई हैं। मोटरवे हुकाम का कहना है कि धुंध जो है वो बढ़ती जा रही है, जिसके बायस मोटरवे को जो है वो हैवी ट्रैफिक के लिए बंद किया गया है। दूसरी जानिब कॉनवे की शक्ल में, काफलों की शक्ल में छोटी गाड़ियों को जो है वो पहुंचाया जा रहा है मंजिल मकसूद तक। मोटरवे हुकाम का कहना है कि शहरी मोटरवे पर आने से पहले मोटरवे की जो ऐप है, हम सफर ऐप है, वहां पर ताज़ा तरीन सूरत हाल जानने ताकि उनको मोटरवे पर आने में दुश्वारी ना हो। दूसरी जानिब जो है मोटरवे की हेल्पलाइन 130 पर भी राब्ता करके शहरी आगाह रह सकते हैं मोटरवे की सूरत हाल से। जैसे जैसे हद निगाह बेहतर होगी मोटरवे को खोल दिया जाएगा, लेकिन फिलहाल जो है अब की बात की जाए तो मोटरवे M3 को हर तरह की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। जड़ांवाला इंटरचेंज था, फैजपुर इंटरचेंज और M4 को अब्दुल हकीम इंटरचेंज था, पिंडी भटियां तक जो है वो हैवी ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। जी, धुंध के बायस मुतअद्दिद शाहराहों को बंद कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली नारो आगाह करने के लिए। हुकूमत की जानिब से मार्केट्स और मैरिज हॉल्स की रात के औकात में बंदिश के फैसले को ताजिर तंजीमों की जानिब से मुस्तरद कर दिया गया। झंग में आल पाकिस्तान मैरिज हॉल एसोसिएशन के चेयरमैन जुल्करनैन जगर की फैसले की शदीद मजम्मत। इलेक्ट्रॉनिक्स एसोसिएशन ने भी फैसले को नाकाबिल अमल करार देते हुए हुकूमत से फौरी नजरसानी का मुतालबा कर दिया। इसी पर बात करते हैं, अवैस खान हमारे साथ मौजूद हैं। जी अवैस, बताइएगा ताजिरों का क्या कहना है इस फैसले पर। बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से रात 8 बजे तक जो है वो मार्केट्स बंद करने के फैसले के बाद जो है वो मेरी और मार्केट एसोसिएशन की जानिब से भी शदीद तशवीश का इजहार किया गया है। इस हवाले से मेरे साथ जो है वो चेयरमैन आल पाकिस्तान एसोसिएशन जुल्करनैन हैदर मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा, क्या देखते हैं इस फैसले की बिना के ऊपर जो है वो कितना नुकसान पहुँचेगा कारोबारी लिहाज से? कारोबारी लिहाज से मैं समझता हूं कि पहले ही जो मुश्किल हालात हैं मुल्की सतह पे, और फिर ऐसे एक आम जो गवर्नमेंट को फैसिलिटेट करता है, रोज़गार के मौके पैदा करते हैं जो इदारे, और जो रोज़गार एक आम आदमी को जो रोटी रोज़ी का बाइस बनते हैं इदारे, उनके साथ इस तरह के नारवा सलूक, मैं समझता हूँ इस आज के फैसले से शदीद दुख हुआ है हमें, और मैं नहीं समझता कि ये मुल्क की मईशत को फ़ायदा देगा। मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा नुकसान है। मैं जो है ये इस फैसले की भरपूर इसकी मजम्मत करता हूँ। गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि हर बंदा जो है वो पहले ही मुश्किल हालात में, और उसके लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। टाइमिंग के हवाले से वही टाइम होता है बाज़ारों का, वही टाइम जो है पब्लिक जिसमें आती है, सारा दिन छोटा सा दिन होता है, उसमें तो लोग नहीं निकलते, फारिग होकर निकलते हैं। 8:30 बजे बंद करके वो बेचारा पहले ही मुश्किल में है और मज़ीद मुश्किलात में हो जाएगा। इसी तरह जो शादी हाल हैं, मैरिज इंडस्ट्री है, वो भी शदीद परेशानी का शिकार हो जाती है, और फिर हम इंतज़ामिया के रहमो करम पे रह जाते हैं कि वो हमारे साथ क्या करते हैं। ये मैं नहीं समझता कि कोई अच्छा फैसला गवर्नमेंट का। इस पे गवर्नमेंट को ज़रूर जो है वो सोचना चाहिए कि ये कोई मुनासिब फैसला नहीं है। बहुत सारे अल्टरनेट हो सकते हैं इसके, लेकिन ये शदीद मजम्मत करता हूँ, हमें दुख हुआ है इस फैसले का। इलेक्ट्रॉनिक एसोसिएशन या मलिक अजहर हुसैन मौजूद हैं, से बात करेंगे। सर बताइएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स एसोसिएशन क्या सोचती है इस फैसले के ऊपर, कैसे देख रही है? ऐसे है कि पहले मार्केट में मंदे का रुझान है, जो मुल्की मईशत की वजह से मतलब कस्टमर जो मार्केट में नहीं आता, तो रात के टाइम जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स का काम होता है वो कस्टमर रात को निकलता है, तो वो ये हमें 8 वाली पाबंदी जो है 8 बजे वाली, वो हमारे लिए काफ़ी तकलीफ का बहस है, तो वो हम इसको नहीं मानते, इसको मुस्तरद करते हैं। पाबंदी को मुस्तरद किया जाता है, इससे यकीनी तौर पर जो है माशी तौर पर जो है बड़ा सेटबैक होगा, और हुकूमत से मुतालबा किया जा रहा है कि इस फैसले के ऊपर। बहुत शुक्रिया अवैस खान तफसीलात के लिए। गवर्नमेंट MC हाई स्कूल गौसिया चौक फैसलाबाद में IT लैब की तामीर नौ का फैसला किया गया। महकमा तालीम ने महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद से तखमीना लागत मांग लिया। IT लैब की बिल्डिंग की तामीर नौ में कितनी लागत आएगी, जल्द से तखमीना लागत इरसाल करने की इस्तदा की गई। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं इमरान असलम। जी बिल्कुल, गवर्नमेंट MC हाई स्कूल गौसिया चौक में IT लैब की तमीर और मरम्मत का फैसला किया गया है। महकमा तालीम फैसलाबाद की जानब से महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद से तमाम तफसीलात तलब कर ली गई हैं,
اور یہ جو اسکیمیں ہیں یہ صوبہ بھر میں جو گورنمنٹ سرکاری سکولز ہیں وہاں پر آئی ٹی لیب کی تنصیب اور آئی ٹی لیب کی تعمیر و مرمت کے حوالے سے جو ہے وہ تخمینہ لاگت ارسال کرنے کی اسکیمیں ہیں، جس میں فیصل آباد میں غوثیہ چوک میں ایم سی ہائی اسکول میں آئی ٹی لیب کی تعمیر و مرمت کی جو بلڈنگ ہے اس کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد کی جانب سے محکمہ بلڈنگ فیصل آباد کو دسمبر میں بھی جو ہے وہ تخمینہ لاگت بھجوانے کے حوالے سے احکامات جاری کیے گئے۔ ابھی دوبارہ پھر سے محکمہ تعلیم فیصل آباد کی جانب سے محکمہ بلڈنگ فیصل آباد سے تفصیلات مانگی گئی ہیں کہ بتایا جائے کہ کتنا سکیور فٹ جو ہے وہ جگہ ہوگی اور ان تمام چیزوں پر جو ہے وہ کتنا تخمینہ لاگت آئے گی۔ فائنل رف کاسٹ ایسٹیمیٹ جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی فیصل آباد کو ارسال کیا جائے تاکہ یہ جو سکیمز ہیں یہ محکمہ تعلیم پنجاب کی منظوری کے بعد غوثیہ چوک میں ایم سی آئی اسکول ہے وہاں پر آئی ٹی لیب کی تعمیر و مرمت کا منصوبہ جو ہے وہ شروع کیا جائے۔ عمران اسلم تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ عمران آپ کا۔ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن سے مالی سال 2022 کے ٹیکس اہداف میں اضافہ کر دیا گیا۔ پرمٹ پر شراب کی فروخت پر لاگو ایکسائز ڈیوٹی کا ہدف 25 کروڑ سے بڑھا کر 35 کروڑ روپے کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں، عمیر عظمت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عمیر، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی جانب سے فیصل آباد ڈویژن کے لیے مالی سال 2022-23 کے ٹیکس اہداف کو ریوائز کیا گیا ہے اور اس حوالے سے شراب کی فروخت پر عائد جو ایکسائز ڈیوٹی ہے اس کے سالانہ ٹیکس ہدف میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ پرمٹ پر غیر مسلموں کو جو شراب فروخت ہوتی ہے اس پر ایکسائز ڈیوٹی عائد ہے اور اس کا جو گزشتہ مالی سال کا ہدف تھا اس کے مقابلے میں رواں سال کے لیے اس میں اضافہ کیا گیا ہے اور 25 کروڑ روپے کے مقابلے میں ٹیکس ہدف جو ہے وہ بڑھا کر 35 کروڑ روپے کر دیا گیا ہے۔ یعنی کہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن فیصل آباد کو اب شراب کی فروخت پر ایکسائز ڈیوٹی سے 35 کروڑ روپے ٹیکس اکٹھا کرنا ہوتا ہے، جو کہ شراب کی فی بوتل پر فکس اماؤنٹ میں 265 روپے کے حساب سے عائد کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ایکسائز حکام کا کہنا ہے کہ ٹیکس اہداف کی تکمیل کے لیے اور فیصل آباد ڈویژن کو جو ٹیکسز کا ہدف کیا گیا ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے یہ اماؤنٹ جو ہے وہ ریوائز کی گئی ہے۔ جی عمیر عظمت تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، شکریہ عمیر آپ کا۔ فیصل آباد ریلوے اسٹیشن پر پاکستان ایکسپریس اور ملت ایکسپریس میں 10 جنوری تک بکنگ فل ہو گئی۔ دونوں ٹرینوں کی ایڈوانس بکنگ بند کر دی گئی ہے۔ ریلوے حکام کا کہنا ہے 10 جنوری کے بعد 2 ٹرینوں کی ایڈوانس بکنگ کھول دی جائے گی۔ آپ کو بتا رہے ہیں ریلوے اسٹیشن پر بکنگ فل کر دی گئی ہے۔ پاکستان ایکسپریس ملت ایکسپریس میں 10 جنوری تک بکنگ فل ہو چکی ہے۔ دونوں ٹرینوں کی ایڈوانس بکنگ بند کر دی گئی ہے۔ رش کے باعث ملت ایکسپریس کی بکنگ بند کی گئی۔ ریلوے حکام کا ایسا کہنا تھا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ 10 جنوری کے بعد دونوں ٹرینوں کی ایڈوانس بکنگ کھول دی جائے گی۔ اور اب آپ کو بتائیں چک جھمرا کے علاقہ 293 ریبے میں 7 سالہ بچے کے ساتھ بدفعلی کا معاملہ پیش آیا۔ 7 سالہ بچہ ملزم عبدالجبار کی بیٹی کے پاس ٹیوشن پڑھنے جاتا تھا۔ ملزم عبدالجبار نے اپنے گھر میں بچے سے بدفعلی کی۔ تھانہ چک جھمرا میں ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ملزم کو گرفتار کر کے حوالات میں بند کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ طیب مقبول ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جی طیب، بتائیے کہ کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے ملزم کے خلاف کہ نہیں ابھی تک؟ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ تھانہ چک جھمرا کے علاقہ میں پیش آیا، جہاں پر بیٹی سے گھر میں ٹیوشن پڑھنے کے لیے آنے والے 8 سالہ بچے احمد کو عبدالجبار نامی ملزم نے جاتی کا نشانہ بنا دیا، جس پر ایس ایچ او میاں واجد کو جیسے ہی اطلاع پہنچی فوری موقع پر پہنچے ہیں اور انہوں نے بچے کا میڈیکل کروانے کے بعد مقدمہ درج کر لیا ہے اور ملزم کو گرفتار کر کے حوالات میں بند کر دیا ہے۔ اس حوالے سے ایس ایچ او میاں واجد کا کہنا تھا کہ ملزم نے واقعی یہ مکروہ فعل کیا ہے، اس کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی عمل میں لانے کے لیے تمام تر اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ جی تو یہ مقبول، شکریہ آپ کا۔ ڈی پی او شنیوٹ عمران ملک کی فیلڈ افسران اور جوانوں سے ملاقات ہوئی۔ ڈی پی او نے جوانوں سے خیریت دریافت کی۔ ڈیوٹی کے حوالے سے تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ پولیس جوانوں نے اپنے مسائل اور تجاویز بتائیں، جن پر عمل درآمد کی یقین دہانی بھی کروائی گئی۔ آپ کو بتا رہے ہیں ڈی پی او چنیوٹ کے حوالے سے جنہوں نے فیلڈ افسران اور جوانوں سے ملاقات کی۔ ڈی پی او نے جوانوں سے خیریت دریافت کی اور ڈیوٹی کے حوالے سے تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ پولیس جوانوں نے اس موقع پر اپنے مسائل اور تجاویز بتائیں، جن پر ڈی پی او کی جانب سے عمل درآمد کی یقین دہانی بھی کروائی گئی ہے۔
आपको बता रहे हैं DPO चिन्नौट इमरान मलिक की फील्ड अफसरान और जवानों से मुलाकात हुई। इस मौका पर DPO ने जवानों से उनकी खैरियत के बारे दरियाफ्त किया और DPO ने ड्यूटी के हवाले से तबादला ख्याल भी किया। इस मौका पर पुलिस जवानों ने अपने मसाइल और तजावीज़ बताएं, जिन पर DPO की जानिब से अमल दरामद की यकीन दहानी भी करवाई गई। इसी हवाले से तफसीलात जान लेते हैं बाबर मनीर से। जी बाबर, बताइएगा। जी अनमोल, DPO इमरान मलिक ने फील्ड अफसरान और जवानों के साथ अपने ऑफिस में मुलाकात की है और DPO ने जवानों से खैरियत दरियाफ्त करने के बाद ड्यूटी के हवाले से भी तबादला ख्याल किया है और पुलिस जवानों ने अपने मसाइल और तजावीज़ जो है वो DPO को बताई हैं, जिन पर DPO की जानिब से उन पर अमल दरामद की यकीन दहानी जो है वो करवाई गई है। इसी तरह DPO चिन्नौट का इस सिलसिला में कहना है कि महकमा पुलिस में हम सब फैमिली की तरह इकट्ठे फराइज सर अंजाम दे रहे हैं और पुलिस अफसरान को ड्यूटी के दौरान किसी भी किस्म की अगर परेशानी का कोई सामना करना पड़ता है तो वो मेरे दफ्तर जरूर आए, उनका मसला जो है वो हल किया जाएगा। और DPO चिन्नौट का इस सिलसिला में ये भी कहना है कि पुलिस फोर्स की वेलफेयर के लिए भी तमाम मुमकिन इकदाम जो है वो किए जा रहे हैं। पुलिस जवानों के लिए मेडिकल की सहूलियात हों या बच्चों की बेहतर तालीम के लिए मुख्तलिफ जो इदारे हैं उनसे MOU भी साइन किए जा रहे हैं ताकि उनके बच्चों की जो बेहतर वेलफेयर है उसके इकदाम को भी यकीनी बनाया जाए। जी शुक्रिया बाबर मनीर तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद शहर चक्का रिहायशी 17 साल फैसल 8 माह से गायब था। बच्चे की वालिदा थक हार कर सिटी 41 के दफ्तर पहुंच गई। वालिदा का कहना है पुलिस की दरख्वास्त दी थी लेकिन 8 माह से FIR दर्ज न हो सकी। लड़का जहनी तौर पर तंदुरुस्त नहीं और हम बहुत परेशान हैं। पुलिस ढूंढने में मदद नहीं कर पा रही। मजीद जान लेते हैं खजा लियाकत से। जी खजा, बताइएगा बच्चे की वालिदा का क्या कहना है? जी बिल्कुल, फैसलाबाद 6 चक्का रहायशी 17 साल का फैसल जो कि ज़हनी तौर पर माजूर है, 8 माह से गायब है। वालिदैन ने पुलिस को दरख्वास्त भी दी लेकिन 8 माह से FIR दर्ज ना की गई। वालदा कहती हैं कि वो जगह जगह फिरी हैं, घूमी हैं लेकिन बच्चे की कोई खैरो खबर नहीं। इसी हवाले से मेरे साथ मजीद जानते हैं, उनकी वालदा भी मौजूद हैं। जी, मैं थाने में दरखास्त दी है, कोई पता नहीं चला है। दरखास्त जी मैं भी नहीं चुकाई हैगी ਤੇ मैं बहुत परेशान हाँ। जिसको भी मिले ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆ ਮੈਨੂੰ फ़ोन नंबर ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਲਾਕ ਕਰ ਦੇਣ। जी बिल्कुल, वालदा का कहना है कि बच्चे का जो है 8 माह से कोई पता नहीं। पुलिस को जो है दरख्वास्त भी दी गई लेकिन FIR जो है वो अब तक दर्ज नहीं की गई। पुलिस स्टेशन के बार बार चक्कर काटे हैं। बच्चा जो है उसका ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है। जिसको भी मिले बच्चे का ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है। खजा लियाकत, शुक्रिया आगाह करने के लिए। और अब आपको बताएं, बेसी ऑफ अमेरिका के ताउन से ज़रा यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में 6 माह का इंग्लिश वर्क्स प्रोग्राम कराया जाएगा। प्रोग्राम में तलबा को अंग्रेजी बोलचाल, एंटरप्रेन्योरशिप और प्रिपरेशन स्किल्स सिखाई जाएंगी। कोर्स के लिए अप्लाई करने वाले से स्क्रूटनी टेस्ट भी लिया जाएगा। टेस्ट में 800 से ज्यादा उम्मीदवारों ने शिरकत की है। इस हवाले से हमें तफसीलात बता रहे हैं जहांगीर अशरफ। ज़रा यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में अमेरिकन एम्बेसी के ताउन से इंग्लिश वर्क्स प्रोग्राम के तहत 6 माह का कोर्स करवाया जाएगा इंग्लिश लर्निंग का, जिसमें बच्चों को स्किलफुल बनाया जाएगा। स्पीकिंग के साथ साथ मुख्तलिफ स्किल जो हैं वो उनको सिखाई जाएंगी ताकि वो मुस्तकबिल में जिस भी शोबा में जाएं वो अच्छे अंदाज से एक्सेल कर सके। इस हवाले से आज उन तमाम उम्मीदवारों से टेस्ट लिया जा रहा है जो कि इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहते हैं। 3100 दरख्वास्तें वसूल हुई जिनमें से 800 उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट किया गया। उनका आज टेस्ट लिया जा रहा है ज़रा यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में। इस हवाले से प्रोजेक्ट डायरेक्टर हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अंजुम ज़िया, उससे बात करते हैं। सर बताइएगा कि कितना ज़रूरी है कि बच्चों को डिग्रियों के साथ साथ इस तरह की कोर्सेज़ और हुनरमंद बनाया जाए ताकि वो सिर्फ डिग्री उनके पास ना हो बल्कि कोई ना कोई स्किल भी हो। स्पीकिंग स्किल बहुत ज़रूरी है, उसके अलावा भी दीगर सॉफ्ट स्किल्स हैं। तो क्या कहते हैं इस आज के इवेंट में तकरीबन 1000 के करीब बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, टेस्ट देंगे और 6 माह का फिर उनको तरबीती कोर्स करवाया जाएगा। इस कोर्स की इफादियत के हवाले से और इसके जो खूबियाँ हैं उस हवाले से बताइएगा। थैंक यू वेरी मच जी। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आप लोग आए। ये एक्चुअली एक US कॉन्सुलेट लाहौर का फंडेड प्रोग्राम है जिसमें एक ओपन कंपटीशन होता है, एक एडवर्टीज़मेंट आती है, यूनिवर्सिटीज़ अप्लाई करती हैं, फिर उनके अपने एक क्राइटेरिया हैं जिस पे हमारी यूनिवर्सिटी को ये प्रोग्राम अवार्ड किया गया। इसमें US कॉन्सुलेट का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। फिर हमारी यूनिवर्सिटी में हमारे वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर इकरार अहमद ख़ान की ज़ेर निगरानी ये प्रोग्राम अभी स्टार्ट हो रहा है। तो इसमें हमें एक जो मेन चीज़ बताने वाली है कि पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा हमारी इस यूनिवर्सिटी को रिस्पांस मिला है और इससे पहले इतने ज़्यादा एप्लीकेंट्स कहीं भी उन्होंने अप्लाई नहीं किया। तो 3100 एक बड़ा अच्छा नंबर है जो ये बताता है कि यहाँ पे इस प्रोग्राम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो उसमें से आज हम शॉर्ट लिस्ट करके इनका स्क्रीनिंग टेस्ट कर रहे हैं
اور نیکسٹ ٹیوزڈے 9 تاریخ سے جو ہے وہ پہلی کلاس سٹارٹ ہوگی کمیونٹی کالج پارس پہ اور مین کیمپس پہ. مینلی اس پروگرام کا جو مقصد ہے وہ یہ کہ انگلش کو صرف سکھایا نہ جائے, سمجھایا جائے. اور اس میں جو مین چیز ہے اس پروگرام میں کہ انگلش کو ایکٹیویٹیز کے ذریعے سے سمجھایا جائے, جیسے پوئمز ہیں, ڈفرینٹ آن لائن ایکٹیویٹیز ہیں, گیمنگ ہے. تو اس طریقے سے ایکٹیویٹیز کے ذریعے, اور جو بچوں میں ایک شائنس ہوتی ہے, بچے کہیں آنے سے, پریزنٹ کرنے سے, اسٹیج پہ آنے سے وہ گھبراتے ہیں, تو اسپیشلی فیمیل اسٹوڈنٹس, ٹھیک ہے, تو ان کو یہ موقع دیا جائے کہ وہ اسٹیج پہ آ کے اپنی جو صلاحیتیں ہیں ان میں مزید امپرومنٹ لے کے آئیں. تو اس سلسلے میں یہ ایک بہت اچھا پروگرام ہوگا. اس کے طور پر پریزنٹیشن کی اسکل جو ہے وہ بہت ضروری ہے کسی بھی فیلڈ میں, اور آج یہاں پر 800 سے زائد. شکریہ جہانگیر اشرف اپڈیٹ کرنے کے لیے. ٹوبہ ٹیکسنگ میں محکمہ زراعت کے ضلعی دفتر میں چیئرمین ایگریکلچر عمران ندیم سندھو کی زیر صدارت میٹنگ ہوئی. میٹنگ میں محکمہ زراعت سمیت دیگر اداروں کے افسران نے شرکت کی. میٹنگ کا احوال جان لیتے ہیں اسامہ یاسین سے. میں اس ٹائم ٹوبہ ٹیکسنگ محکمہ زراعت کے ضلعی دفتر میں موجود ہوں. آج میٹنگ کا ایک انعقاد کیا گیا جس میں ضلع بھر سے تمام تر جو ادارے ان کے افسران کی شرکت تھی. محکمہ لائف سٹاک ہو گیا, محکمہ جنگلات ہو گیا, اس میں دیگر جو ادارے ان کے افسران کی شرکت تھی. جو میٹنگ کی صدارت ہے عمران ندیم سندھو چیئرمین ایگری سے ہیں, ان سے وہ میرے ساتھ اس ٹائم موجود بھی, ان سے بات کر لیتے ہیں مزید. سر بتائیے گا میٹنگ کا احوال, کون سے معاملات پر بات چیت ہوئی ہے اور کیا کہنا چاہتے ہیں اس حوالے سے؟ شعیب پرویز علائی وزیر اعلیٰ پنجاب کی خصوصی ہدایت ہیں کہ زراعت جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی ہے, اور چھوٹے جو کسان ہیں ان کو بہت زیادہ مسائل ہیں. شعیب پرویز علائی کا سابقہ دور ہو وہ بھی مسائل تھا, اور انشاءاللہ جو ہے شعیب پرویز علائی صاحب جو اب جو مسلسل جو ہے کسانوں کے لیے دن رات بہتری کے لیے کیے ہوئے ہیں. اور ہماری کوشش ہے کہ شعیب پرویز علائی صاحب کے حکم کے مطابق کہ جتنی زیادہ سے زیادہ جو ہے نا کسانوں کو سہولیات جو ہے مل سکے اس کے لیے کام کرنا چاہیے. جی بالکل, آپ نے ان کی بات سنی. ان کا یہ کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر جو کاشتکاروں کے مسائل ہیں اس کے بعد دیگر اداروں کے اسامہ یاسین آگاہ کر رہے تھے. بہت شکریہ اسامہ آپ کا. فیصل آباد ڈائز اینڈ کیمیکلز مرچنٹس ایسوسی ایشن میں اسٹیٹ بینک کے وفد کا دورہ ہوا. وفد میں چیف مینیجر اسٹیٹ بینک وقاص کاشف باجوہ اور ڈپٹی چیف مینیجر محمد اکبر شامل تھے. صنعتکاروں سے ملاقات میں درآمدات میں درپیش مسائل پر گفتگو کی جا رہی ہے. یہ آپ کو لیے چلتے ہیں. 150 فرمز ہیں, کمپنیز ہیں, اور جو کہ ڈائز اینڈ کیمیکل کے بزنس سے ریلیٹڈ ہے, اور موسٹلی جتنے بھی جو بھی ہمارے یہاں پہ ممبر ہے وہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی امپورٹ سے ریلیٹڈ ہے. اگر وہ مینوفیکچرنگ بھی یہاں پہ کر رہا ہے تو اس کا را مٹیریل وہ باہر سے امپورٹ کر رہا ہے. اگر کوئی ایز اٹ از امپورٹ کر رہا ہے اور ایز اٹ از ہی سپلائی کر رہا ہے. ہمارا جو یہاں پہ جتنا بھی سیگمنٹ ہے نا وہ ہماری انڈسٹری کو پروموٹ کرنے کی بیک بون کی حیثیت رکھتا ہے کہ جو بھی را مٹیریل ہم اپنے انڈسٹری کو سپلائی کرتے ہیں تو اس کو امپلیمنٹ لے کے ہی وہ آگے ایکسپورٹ اورینٹیڈ جو ان کی اپنی پروڈکٹس ہیں ان کو وہ پیدا کر سکتے ہیں, ان کو بنا سکتے ہیں, ان کو میڈ اپ کر سکتے ہیں. کیونکہ انٹرنیشنل کے اندر اب نئی سے نئی جدت آ رہی ہے, اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم پاکستان سے بھی جو میکسیمم نئی سے نئی ان کو ایز پر نئے سرٹیفائڈ کیمیکلز ہوں یا کوئی بھی نئی پروڈکٹ ہو وہ ہم سپلائی کر سکیں. اس کے لیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ میکسیمم R&D کی جائے. ہمارا ہر جو ممبر ہے وہ اپنے کام کا اس کو ہولڈ ہے, وہ ہر اس کی اسپیشلائزیشن آئٹمز ہیں اور وہ اس میں بہترین کام کر رہا ہے اس وقت. اب جو پچھلے دنوں صورتحال تھی, ہم ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان کی ترقی کے اندر اپنا کردار ادا کر سکیں. وہ رادر یہ ہے کہ ہمیں تھوڑی سی پرابلم آئی ضرور ہے امپورٹ کے اندر, لیکن ہم اس کو بھی اس لیے سیکنڈ کرتے ہیں کہ ہم پاکستان کی ترقی میں ہم ہمیشہ کوشش کریں گے کہ ہم اپنا کردار کو نمایاں رکھیں. اور ہم یہ اس کا ہمیں ایک تھوڑا سا بینیفٹ یہ ہوا ہے کہ ہمارے یہاں پہ جتنے بھی ممبرس ہیں انہوں نے کوشش کی ہے کہ ہم جو چیزیں امپورٹ کر رہے ہیں اس کو میکسیمم کوشش کی جائے کہ اس کو یہاں پہ پروڈیوس کیا جا سکے یا اس کا را مٹیریل منگایا جا سکے. جو ہم جیسے کہ اس کے اندر جو ڈیلیوشن ہے وہ اگر پاکستان میں ایزیلی اویلیبل ہے تو اس کو یہاں پہ اویل کیا جائے اور خالی را مٹیریل کو امپورٹ کیا جائے. اب ہماری آپ سے بھی یہ ریکویسٹ ہوگی کہ آپ ہمارے جتنے بھی ممبرز ہیں FDCMA کے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا کریں, ان کی امپورٹ کے اوپر جو مشکلات ان کو آ رہی ہیں ان کو کوشش کریں ایز پر پاکستان کی ترقی کی بنیاد کو بیس رکھتے ہوئے کہ وہ آپ ان کو ایسے طریقے کے ساتھ کوئی ایسا پلیٹ فارم دیں کہ جو کہ ہماری ایکسپورٹ کو بہتر کرنے کے لیے کام آ سکے.
آیا کہ ہم لوکل اور ایکسپورٹ دونوں کو ہی سپلائی بیس کرتے ہیں، لیکن ہمارا مین ٹارگٹ یہی ہوتا ہے کہ جو ہماری R&D ہے وہ ایکسپورٹ اورینٹڈ ہو، کیونکہ جو باہر کی ہمیں پروڈکٹ ملنی ہے، جو اس پہ ہمیں چیزیں میسر آنی ہے، جو سرٹیفکیشن ملنی ہے یا اس کے اوپر جو ہمیں کام ہو جانا ہے، وہ ہمارا ایکسپورٹ میں بھی تو کام آنی ہے، ہماری لوکل انڈسٹری میں بھی وہی چیز امپلیمنٹ ہونی ہے۔ اور اس کے ساتھ میں آپ سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کی جو ہمارے ممبرز ہیں ان کے لیے کوئی ایسا ہمارے سے کوئی ایسے فیسیلیٹیٹ کیا جائے، کوئی ایسا ہیلپ ڈیسک دیا جائے، تاکہ اگر وہاں پہ ہمارا ممبر کو کسی قسم کی پرابلم آتی ہے وہ آپ سے ایزیلی کمیونیکیٹ کر سکے، کوئی ایزیلی وہاں پہ آپ ڈیسک پہ جا کے اپنا کوئی پرابلم کو سالو آؤٹ کیا جا سکے۔ اب ہو کیا رہا ہے کہ اگر ہمارا کسی وجہ سے کنٹینر ڈیلے ہو گیا ہے، ڈاکومنٹ نہیں مل سکے بینک سے، چیئرمین یوتھ پارلیمنٹ پنجاب سردار بابر ڈوگر کی مرکزی چیئرمین ابرار الحق سے ملاقات ہوئی۔ یوتھ پارلیمنٹ میں ممبر سازی اور تنظیم سازی کے حوالے سے اہم فیصلوں پر گفتگو گئی۔ فیصل آباد کے کالجز اور یونیورسٹی سے ممبر سازی کا آغاز کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں فیصل آباد میں چیئرمین یوتھ پارلیمنٹ پنجاب سردار بابر ڈوگر کی ابرار الحق سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں مرکزی صدر عبید قریشی بھی موجود تھے۔ اس یوتھ پارلیمنٹ کی ممبر سازی اور تنظیم سازی کے حوالے سے اہم فیصلے کیے گئے۔ پورے پاکستان میں جلد یوتھ پارلیمنٹ کی ممبر سازی شروع کی جائے گی، ایسا کہنا تھا ابرار الحق کا۔ ممبر سازی کا آغاز فیصل آباد سے کیا جائے گا۔ فیصل آباد کے تمام یونیورسٹیز کالجز میں ممبر سازی شروع کی جائے گی۔ سردار بابر ڈوگر نے اسے کہا یونیورسٹیز اور کالجز میں آگاہی سیمینارز بھی منعقد کیے جائیں گے۔ اور اب آپ کو بتائیں مسلم لیگ نون کے رہنما MNA چودھری خالد جاوید وڑائچ کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں سیاسی صورتحال اور حلقے کے حوالے سے گفتگو کی گئی۔ آپ کو بتا رہے ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما MNA چودھری خالد جاوید وڑائچ کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں سیاسی صورتحال اور حلقے کے حوالے سے گفتگو کی گئی۔ ملاقات میں سیاسی صورتحال اور حلقے کے مسائل پر گفتگو کی گئی۔ آپ کو بتا رہے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف سے گوجرا سے تعلق رکھنے والے ممبر قومی اسمبلی کی ملاقات ہوئی۔ لیگی رہنما چودھری خالد جاوید وڑائچ کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات میں سیاسی صورتحال کے بارے میں گفتگو کی گئی اور اس کے ساتھ ساتھ حلقے کے مسائل پر بھی بات کی گئی۔ آپ کو بتاتے چلیں وزیر اعظم شہباز شریف سے گوجرا سے تعلق رکھنے والے ممبر قومی اسمبلی کی ملاقات ہوئی۔ لیگی رہنما چودھری خالد جاوید وڑائچ کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں سیاسی صورتحال اور حلقے کے مسائل پر گفتگو کی گئی۔ نیوز 24 سے فی الوقت اتنا ہی۔